بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ. دوستو، ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو، جیسے کہ آپ لوگوں کو معلوم ہی ہے کہ سعودی عرب میں اب دوبارہ جو ہے COVID-19 کے کیس جو ہیں وہ زیادہ بڑھ رہے ہیں. تو جو COVID-19 کی جو بوسٹر ویکسین ہے اس کے حوالے سے کچھ ہی دن پہلے جو کہ وزارت داخلہ کی جانب سے ایک ٹویٹ دی گئی تھی جس میں اعلان کیا تھا کہ جنہوں نے بھی دوسری ڈوز لگوائی ہے، دونوں ڈوز کمپلیٹ کیے ہیں، دوسری جو ڈوز لگوائی ہے اس کو 6 مہینے میں مکمل ہو چکے ہیں، تو 6 مہینے کے بعد جو بوسٹر ویکسین ہے وہ ضرور لگوائے گا. وہ 6 مہینے اور اس کو 2 مہینے، 6 مہینے گزر چکے ہیں، تو وہ 2 مہینے کے اندر ہی اندر بوسٹر ویکسین لگوائے گا، یہ اعلان کیا گیا تھا. لیکن اب جو آج جو ہے یہ چینج کر دیا گیا ہے کیونکہ COVID-19 کے کیس جو ہیں اب دوبارہ بڑھ رہے ہیں. تو اس حوالے سے آج کی اس ویڈیو میں وزارت صحت سعودیہ کی جانب سے جو ٹویٹ کی گئی ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو، ناؤ اٹ از پوسیبل ٹو ریسیو دی بوسٹر ڈوز آف دی کرونا ویکسین 3 مانتھس آفٹر ٹیکنگ دی سیکنڈ ڈوز. دوستو، جنہوں نے بھی سیکنڈ ڈوز لگوائی ہے تو وہ اب ان کو اگر 3 مہینے گزر چکے ہیں تو وہ اب بوسٹر ویکسین ضرور لگوائے گا. اب 6 مہینے والی بات جو ختم ہو گئی ہے، 6 مہینے میں یہ تھا کہ جنہوں نے بھی سیکنڈ ڈوز لگوائی ہے تو وہ 6 مہینے گزرنے کے بعد جو بوسٹر ویکسین ہے وہ ضرور لگوائے گا. 6 مہینے گزر چکے ہیں تو 2 مہینے اور اس کو دے دیے جائیں گے، 2 مہینے کے اندر اندر ہی اس کو COVID-19 ویکسین کی جو ہے بوسٹر ڈوز لگوانی تھی. یہ پچھلا جو اعلان تھا یہ اس میں تھا، لیکن اب جو ہے وہ چینجنگ ہو چکی ہے. یہاں پہ کوئی بھی جو ہے نا دوسرا نہیں ہے، لیکن بس 3 مہینے جو ہے وہ دے دیا گیا ہے. 3 مہینے اگر آپ لوگوں کے سیکنڈ ڈوز کو گزر چکے ہیں تو آپ لوگ تیسری ڈوز جو ہے وہ صحتی اپلیکیشن سے اپوائنمنٹ لے کے تیسری ڈوز جو کہ بوسٹر ویکسین ہے وہ آپ لوگوں کو ضرور لگوانی ہوگی، نہیں تو آپ لوگوں کا توکلنا کا امیون جو ہے وہ ختم کر دیا جائے گا. دوستو، اب یہاں پہ یہ 3 مہینے جو ہے اس کو دے دیے گئے ہیں. اب یہاں پہ اس میں کوئی ٹائمنگ جو ہے وغیرہ دی گئی ہے یا نہیں، یہ آپ لوگوں کو بعد میں بتاؤں گا جب وزارت صحت والوں کی طرف سے کوئی ایک ٹویٹ آتا ہے یا کوئی بھی خبر شیئر ہوتی ہے تو آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. لیکن آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو یہ بتانا تھا کہ اب قانون جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے، یعنی جو پچھلا آرڈر تھا اس کو کینسل کر دیا ہے. اب نیا جو اس میں ٹویٹ ہے آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ 3 مہینے کا ہے. 3 مہینے اگر آپ لوگوں کو سیکنڈ ڈوز کا گزر چکا ہے تو آپ لوگوں نے تیسری بوسٹر ویکسین جو ہے وہ ضرور لگوانی ہے. دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. پلیز لائک شیئر ضرور کریں، میری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوگی. اگر آپ لوگوں کو میری بات سمجھ میں نہیں آئی ہے تو آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ وزارت صحت میں سعودیہ کی یہ ٹویٹ ہے، یہ آپ لوگ خود ہی یہاں پہ جا کے یہ پڑھ سکتے ہو. دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی. پلیز لائک شیئر ضرور کریں. اگر اس چینل پہ نئے ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.